کل کے خدا سے پیار کرنے کا درس دیا ہے اسلام نے، محبت بانٹنے کی، محبت وصول کرنے کی، محبت کی خوشبو پھیلانے کی تلقین کی ہے۔ ہمارا دین ہمیں نفرت نہیں سکھاتا، ہمیں پیار سکھاتا ہے۔ کس کو پتھر مارے ناصر، کون پرایا ہے، دل کے شیش محل میں ایک ایک چہرہ اپنا لگتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پہ رحم نہیں کرتا۔ تو کوئی اگر چاہے کہ میرے پہ رحم کیا جائے تو وہ لوگوں پہ رحم کرے۔ ہمارے ایک بزرگ تھے تو جب بھی انہیں غصہ آتا تو فوراً معاف کر دیتے۔ تو ایک دن فرمانے لگے کہ میں اس لیے معاف کر دیتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پہ رحم نہیں کرے گا۔ اس لیے مخلوق خدا پر رحم کیا جائے۔ وہ خاتون جس نے کتے کو پانی پلایا تھا، روایت میں آتا ہے کہ ایک عورت جس کا کردار اچھا نہیں تھا، وہ گزر رہی تھی تو اس نے دیکھا کہ کنویں کے ارد گرد کتا گھوم رہا ہے اور پانی بہت نیچے ہے۔ سمجھ گئی کہ یہ پیاس کا مارا ہوا کتا پانی کی تلاش میں گھوم رہا ہے، تو اس نے اپنا جوتا اتارا اور جوتے کے ساتھ دوپٹا باندھا اور پھر اس کو لٹکایا اور پانی نکال کر کے کتے کو پلا دیا۔ اس کی زندگی تو عیبوں سے بھری تھی، گناہوں سے بھری تھی، لیکن کتے کے ساتھ رحم کرنے کے اس امر کے صلے میں اللہ نے اس کو جنت عطا فرما دی۔ تو یار، اگر ایک کتے کو پانی پلایا جائے تو رب جنت بانٹتا ہے، تو انسانوں کے ساتھ شفقت کرنے والوں کو اللہ کتنا کچھ عطا فرمائے گا۔ اللہ اکبر۔ آئیے ایک فرمان اور سنیے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، وہ اس پر نہ ظلم کرتا ہے اور نہ کسی کو اس پر ظلم کرنے دیتا ہے، اس کو تنہا بھی نہیں چھوڑتا، لاوارث بھی نہیں چھوڑتا۔ جو شخص اپنے بھائی کی ضرورت پورا کرنے میں لگ جاتا ہے، رب رب ہو کے اس کی ضرورتیں پوری کرتا ہے، اور جو مسلمان کی کسی مشکل کو، کسی مصیبت کو دور کرتا ہے، اس پر آنے والی کسی مصیبت کو ہٹاتا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کی مشکلوں کو دور فرمائے گا۔ اور جو کسی مومن کا، مسلمان کا پردہ رکھتا ہے، پردہ داری کرتا ہے، قیامت کے دن اللہ اس کے عیبوں پر پردہ ڈال لے گا۔ تو کسی کا عیب دیکھو تو اس پر پردہ داری کرو، اس کو افشا کرنے کی کوشش کر کے، اپنے لوگوں سے داد لینے کی کوشش نہ کرو کہ اس کو بڑے لوگوں کے رازوں کا پتہ ہے۔ اگر کسی کا راز معلوم ہو تو پردہ ڈال دو۔ پردہ ڈالنے والا اللہ قیامت کے دن اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ وہ آج ہی کسی نے میسج کیا تھا اور میں کچھ لوگوں کو آگے بڑھا دیا کہ میں کسی کے میلے کفن کو کیوں دیکھوں، میری اپنی قبر کے معاملے بڑے سخت ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو دیکھیے، اپنے اندر اتریے، کسی کی طرف انگلی کر کے دوسرے کی طرف نشان لگانے والا یہ بھول جاتا ہے کہ باقی ساری انگلیوں کے اشارے اس کے اپنی طرف ہوتے ہیں۔ تو کسی کی طرف انگلی مت اٹھائیے، کسی کے عیب جوئی مت کیجئے، کسی کے عیبوں سے پردہ نہ اٹھائیے۔ اس کا صلہ کیا ملے گا؟ اللہ قیامت کے دن پردہ داری فرمائے گا، اور اس دن پردہ رہ گیا تو پھر آخرت بہتر ہو جائے گی۔ ہر مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان کا مال، اس کی عزت اور اس کا خون حرام ہے، اسے حق نہیں پہنچتا اس کا خون بہائے، اسے حق نہیں پہنچتا اس کا مال چرا لے یا مال غصب کر لے، اس کی اجازت کے بغیر اس کو استعمال کرے، اور نہ ہی کسی کی آبرو اور عزت پر کوئی حملہ آور ہو۔ اپنے لیے، دوسروں کے لیے محبت اور پیار کا درس ان احادیث میں دیا گیا ہے۔ اس عنوان سے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے روشن فرامین ہیں جو ہمارے لیے خضر راہ ہیں اور زندگی کے اندر اجالے اور روشنیاں بانٹتے ہیں، تو ہم ان کو اپنی زندگی کا سرمایہ بنائیں اور مسلمانوں کے ساتھ حسن سلوک، اچھے رویے اور انداز تکلم میں نرمی اور محبت کے ساتھ پیش آنے کا انداز زندگی بنائیں۔ یہ ہمارے آقا و مولا کی ہمارے لیے تعلیمات ہیں۔